السلام علیکم جناب، کیا چلا ٹھیک ٹھاک ہو؟ اس لیے جناب مہران بھائی دکان پر ہوتے ہیں ماشاء اللہ جناب، جناب اس ویلے عوام ساڈے سر کھا جاندی ہے جناب، تسی سگریٹ نہیں لیاندے، یہ دین وڈے دکاندار اسی لبی ہن سگریٹ اسی دے رہے ہیں، انہاں دا اگا ہوندے کوئی نہیں جناب، 8 دن ہو گئے جناب مہران بھائی اگے ان کو جناب ہے ایک دو دن شارٹ کیتے ہیں پیپر پر ہی ہوندے ہیں ایتھے جناب شارٹ کرا پیا گئے ایتھے پھر کوئی ریٹ دا مسئلہ ہن اس دا ریٹ دا مسئلہ ہے جناب ہاڑ نہیں ہونے نہیں جلدی جلدی سوال دا بھی پئیے کوئی اس دے جناب اس کی ہوتی تو کوئی نہیں چھوٹیاں تے لکھو وہ دین بھی بڑے تھا بنا ہوں نہیں جناب دان ہو گئی ماشاء اللہ، سامان لے نماز پڑھا تو ہو گئے نماز ادا کر لی ماشاء اللہ جناب، ابھی نماز ادا کر کے واپس چلے ہیں بازار سامان لے کے، اس وقت بہت زیادہ رش ہے جناب، یہ دیکھیں بہت گہما گہمی ہے، سر کیا حال چال ہے تھوڑا؟ ٹھیک، بہت زیادہ رش ہے جناب، ریس صاحب کدھر؟ ریس صاحب چھٹی، بہت زیادہ رش بازار میں، کیا دیکھو جناب بہت زیادہ رش ہے جناب، بازار ہو کے آئے ہیں جناب، تو یہ سامان سمان لینا جناب ٹھیک ہے، کیونکہ بوتل شوتل کافی شارٹ ہو گئی ہیں جناب، چھوٹی ہیں بڑی بوتل جناب، کولڈ ڈرنک بہت ضروری ہے، کاٹن جناب یہ بھی جناب سارا سامان ہے ٹھیک ہے، لیچی بہت زیادہ چل رہی ہے، ایک کل دی ختم ہوئی سی جناب، تو وام نے رولا پائے سی، سب زیادہ چلنے والی لیچی ہے لیچی دی بوتل بگ لیچی ٹھیک ہے، تو کہن ہو گیا بھی بڑا چلتا ہے جناب، وہ جناب فریج لا رہے ہیں مال جناب، میں فریج لاؤں گے جناب، ٹھنڈا کریں گے مال، تو وہاں پیے گی نہیں تو گرم ہوگا، تو یار کی تو بیٹھے ہیں ایویں جناب، فریج بھی نہیں لاتا تو مال اپنا، اس کے لیے جناب ضروری ہے کہ فریج مال لئیے ٹھنڈا ہو کے، تو وہاں بھی ٹھنڈی ہو گئی، چلنا کے نہیں نہیں کیا آپ بولا دسو بولا دسو کیا بولو بولا دسو کیا لینا کون پھر چیزاں لبنیا آج ایج کون لبنیا بولا دسو گے تو پھر اچھا بس یہ چیزاں لینی ہیں چلو دینا تھا پھر بس سب چیزاں لین آئے جناب دینا چیزاں ہوں پھر کیا ہو سکتا دینی دینی جناب چالیس روپئے
كاب هلو يا الله موسم مساج الله الله موسم مساج بس هذا مارك يا الله ثيقو خليه ده، فيش ولا كادن ثيقا سين، شيء ده شيء ده ليان، ده كله، مشري فراي، ليز، بسكت، بس بس اور کے تکنے کا لکھے یارا ہاں جی یہ جناب یہ صاحب ادھار پکڑے تم سی بکاؤ ایک بار خوش ہو جاؤ پورے ہاں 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 بس سر ٹر گئے چیزیں چیزیں لائے جناب واہ واہ شکریہ بندے جناب ماشاء اللہ ساڈے پنڈ دی جناب ایک شان آن جناب ٹھیک ہے تو ماشاء اللہ جناب خوش کر دیندے نے آ کے جناب